یہ ناگن چورنگی کا ایریا ہے، یہ مین ناگن چورنگی ٹاؤن مارٹ کے سامنے جو ہے یہ جو ہے آگ لگا دی گئی ٹرک کو، جس میں اس کی وجہ سے دو ایکسیڈنٹ ہوئے ہیں، گاڑی کچلتی بھی گئی ہے، خواتین جاں بحق ہو گئی ہیں اور ان کے ساتھ جو جینٹس تھے وہ بھی جاں بحق ہو چکے ہیں۔ مین ناگن چورنگی پہ یہاں آگ لگا دی گئی ٹرک پہ۔ Thank you.